السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما. الله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. الحمد لله. अच्छा, आप लोग पूछ रहे थे कि मेरी आवाज़ नहीं आ रही थी. मेरी आवाज़ इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि मैं बोल ही नहीं रही थी. ठीक है. तो लाइटर नोट बात कर रही हूँ. और दूसरा ये कि सीरियस बात ये है कि सिस्टर मलीहा, आप अपना कैमरा ऑफ कर लीजिए. और खास तौर पे ना, आप सिस्टर्स ना अपने कैमरास का ध्यान किया करें. जैसे ही ज्वाइन करते हैं ना तो कैमरास लाजमी बंद कर लिया करें. क्योंकि इससे ये होता है कि फिर यूट्यूब के ऊपर अपलोड करनी होती है हमने इसको रिकॉर्डिंग को, ताकि आने वाले जो स्टूडेंट्स हैं जिनकी रह गई है वो इसको देख लें. फिर ऐसा ना हो कि आपकी पिक्चर जो है वो यूट्यूब पर जा रही हो. ठीक है. तो इसलिए वैसे मैं अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि इसको मिनिमाइज ही करके रखूं. बट मलिया सिस्टर, आपका अभी तक कैमरा भी ऑफ नहीं है और माइक भी ऑफ नहीं है. अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा फरमाए. अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह. अल्लाह के फजलो करम का ये आलम है. अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह. मैं मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप सब ने दो आयात अल्लाह के फजलो करम के साथ हिफ्ज कर ली हैं. आपने अपने दिल के अंदर कुरान की दो आयात को, जो जिसका ताल्लुक सूरह मुल्क से है, उनको अपने सीने में बसाने का शर्फ आपने हासिल किया है. अल्हम्दुलिल्लाह. अल्लाह का इस बात है, पहले शुक्र अदा करें, क्योंकि शुक्र अदा करने से अल्लाह फिर मजीद देते हैं. लाइन शकर तुम लअज़ीदन्नकुम. तुम शुक्र करो तो मैं तुम्हें मजीद दूंगा. ठीक है. तो अल्लाह के से अपने जो अमाल होते हैं, जो नेकियां हम कर रहे होते हैं, उनको, उन नेकियों को जितनी हम कर रहे हैं उसको करने पर भी शुक्र करें, ताकि और नेकियों की तौफीक मिले. ठीक है. क्योंकि नेकी जो है वो नेकी एक दूसरी नेकी के साथ मकनातीस है, मैग्नेट की तरह है. एक नेकी दूसरी नेकी को खींचती है, जबकि एक बुराई दूसरी बुराई को खींचती है. तो इसलिए नेकी पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें. अल्हम्दुलिल्लाह. नेक्स्ट, आज हमारे पास आया आया मुबारका जो हमारे पास है, अल्हम्दुलिल्लाह, वो है अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्लज़ी, वो जात के, खलक़, जिसने पैदा किया, सबअ, सात, समावातिन, आसमान, जिसने सात आसमान पैदा किए, तिबाक़न, ऊपर तले, जिसने सात आसमान ऊपर तले पैदा किए. माँ तरा, माँ नहीं, तरा तू देखेगा, फी में खल्क, खल्क रहमान, रहमान की खल्क में, रहमान की तख्लीक में तू ना देखेगा, मिन तफावुत, कोई भी कमी बेशी. यानी तुझे किसी चीज को देखकर ये महसूस नहीं होगा कि ये चीज ऐसे नहीं ऐसे होती. अब कभी आपने इमेजिन किया है कि कभी कभी किसी के दिल में ये ख्याल गुजरा कि जहां मेरी आंखें हैं ना, इस जगह आंख नहीं नाक होना चाहिए था. जिस जगह मेरा नाक है वहां नाक नहीं, वहां होंठ होने चाहिए थे. और टांगे जो है वो ऊपर होनी चाहिए थी, और सर नीचे होना चाहिए था. और हाथ जो है वो तीन या चार होने चाहिए थे. ये हाथ एक होना चाहिए था. हमने कभी ऐसा नहीं सोचा. ना ही हमने ये सोचा कि आसमान जो है ऐसा क्यों है, आसमान रेड कलर का होता. आसमान हम जो अल्लाह ताला की बड़ी बड़ी तख्लीक है, जिसमें इंसान की अपनी जात है, उस समेत इंसान कभी ये ख्वाहिश नहीं करता कि ये चीज जो है वो अपनी फितरत से हट जाए. जैसे कि अब एक फितरी अमल है अल्लाह ताला ने जो हमारे अंदर रखा है, कि हमें जो यूरिन पास होता है वो डायलिसिस के जरिए खुद ही हो जाता है. जो वो डायलिसिस जो नेचुरल डायलिसिस है, मतलब हमारी जो किडनी है वो खुद ही फिल्ट्रेशन कर रही है. उसे आर्टिफिशियल डायलिसिस की जरूरत नहीं है कि वो खून को साफ करे और पानी यूरिन को बनाए. तो क्या कोई ऐसा शख्स है जो ये इस बात की ख्वाहिश करे कि नहीं, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये तो ना डायलिसिस होने चाहिए थे, हम खुद करते साफ इसको, अपने पानी को, हम खुद यूरिन बनाते. ऐसा नहीं, हमें हमें डायलिसिस पे भी शिफ्ट होना चाहिए, क्योंकि जदीदियत है ना. मतलब हर चीज हम कहते हैं कि मॉडर्नाइज होनी चाहिए, हर चीज एक जदीद होनी चाहिए, हर चीज हम कहते हैं कि अप टू डेट होनी चाहिए. कि हमने कभी ये क्यों नहीं सोचा कि अब हम अप टू डेट करें, कि अब अपनी किडनी से काम लेना खत्म कर दें, हम डायलिसिस के ऊपर आ जाए.
کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ یہ غیر فطری ہے، فطری نہیں ہے۔ اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ ہر چیز جس طرح اللہ نے اسے پیدا کیا ہے فطرت کے ساتھ دے کے، وہ اسی کے ساتھ ہی سوٹ کرتی ہے، چاہے پھر وہ انسان اپنی ذات کے تحت لے لے، اپنے اوپر کسی بھی حکم کو لے لے اللہ کے، یا پھر مخلوق کے اوپر غور کر کے اس مخلوق میں سے مثالوں کو ڈھونڈ لے۔ ہر چیز اپنی تخلیق کے اوپر آتی ہے۔ اچھا، اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو یہ 7 آسمان پیدا کیے ہیں، یہ اوپر تلے 7 آسمان پیدا کیے ہیں۔ اب اوپر تلے کا مطلب سے مراد یہ بھی ہے، مفسرین کہتے ہیں کہ یہ بات ہی ظاہر کرتی ہے اوپر تلے سے کہ ایک آسمان اور دوسرے آسمان میں فاصلہ ہے، اور حدیث بھی اس بات کو واضح کرتی ہے کہ ایک آسمان اور دوسرے آسمان میں اتنا فاصلہ ہے جتنا ہمارا زمین سے آسمان کا فاصلہ ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ، جب وہ ہم حدیث معراج پڑھتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کروائی گئی تو آپ نے ڈفرنٹ انبیاء کرام سے ڈفرنٹ آسمانوں کے اوپر ملا، کے اوپر ملاقات کی، کہ جیسے سب سے اوپر والے 7ویں آسمان کے اوپر آپ نے ابراہیم علیہ السلام سے آپ ملے، پھر نیچے اس موسیٰ علیہ السلام سے، پھر یوسف علیہ السلام سے، اس طرح درجے بدرجہ درجے بدرجہ آپ تمام انبیاء سے آپ نے ملاقات کی، اور وہ تمام انبیاء ڈفرنٹ ڈفرنٹ آسمانوں پر تھے، جو کہ ایک بڑی طویل حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کبھی موقع دیا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سامنے ذکر کریں گے، پڑھیں گے انشاءاللہ اس کو۔ تو وہ یہ جو سارا اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ بتایا ہے، سارا جو ہمیں جو علم عطا فرمائی، یہ اللہ نے اپنی ذات میں سے اپنے علم کا کچھ حصہ ہے جو ہمیں بتا دیا کہ 7 آسمان ہے۔ اور اللہ نے کہا یہ بھی فرما دیا کہ تو اس میں کوئی کمی بیشی نہیں دیکھے گا کسی بھی اللہ کے مخلوق میں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے اندر۔ اللہ فرماتے ہیں فرجع البصر، پس تو کیا کر، لوٹا، فرجع، پس فا ہے، فا کہتے ہیں جب فا شروع میں آ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے پس، پس تحقیق یا پس، ارجعی، تو لوٹا، بصر، بصر نکلا ہے نگاہ سے، بصر نگاہ، بصر فرجعی البصر، پس تو لوٹا اپنی نگاہ کو، حل یعنی دوبارہ دیکھ، تجھے اگر ایک بار تسلی نہیں ہو رہی تو دوبارہ دیکھ۔ اچھا، کبھی نا اس چیز کا مشاہدہ کیجیے گا، کبھی آسمان کی طرف ایسے دیکھیے گا، اور نہ سوچیے گا کہ کیا اس کے اندر کوئی کمی ہے، کیا میرے دل میں کوئی ایسا آئیڈیا یا کوئی ایسا سجیشن پیدا ہوتی ہے کہ میں یہ سوچوں کہ یہ ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے تھا۔ آپ یقین کریں گے کہ آپ اپنے دل میں تلاشیں گے اور بار بار تلاشیں گے، آپ کو کچھ نہیں ملے گا، کچھ بھی۔ اللہ فرماتے ہیں حل ترا، کیا تو دیکھتا ہے، من فطور، اس میں کوئی شگاف، کوئی کہیں سے کوئی ہلکی سی جو فنیشنگ نہ آئی ہو، ہلکا سا شگاف پڑا ہوا ہو، آسمان کہیں سے ٹوٹا ہوا ہو، کوئی مسئلہ ایسا ہو؟ کچھ بھی نہیں۔ الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور۔ سبحان اللہ، اتنے خوبصورت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی مخلوق کا تعارف کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوق ہے نا، آسمان، اللہ کی مخلوق ہے نا آسمان بھی، اچھا گو کہ آسمان اللہ کی سب سے بڑی مخلوق نہیں ہے، لیکن یہ اتنی بڑی مخلوق ہے کہ جو ہم جیسے انسانوں اور چھوٹی چیزیں ہیں ان سے تو کئی ہزار گنا، کئی گنا بڑی ہے۔ تو جو اللہ تعالیٰ اتنی بڑی چیز کی مثال دے رہے ہیں کہ تو اس کے اندر کوئی بھی نقص نہیں پائے گا، تو پھر اس سے اتنی بڑی مخلوق سے اس کی نسبت، اس کے مقابلے میں چھوٹی مخلوق کے اندر بھلا نقص کیسے ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے جس کو بھی جیسے بھی پیدا کیا، جیسے بھی جس بھی چیز حالات میں جس کو بھی رکھا، وہ اللہ نے اس کے لیے پرفیکٹ جانا کہ یہ اسی حالات کے لیے، اسی چیز کے لیے یہ بنا تھا۔ اللہ نے اس کو اسی چیز کے لیے جہاں وہ اس کی جگہ سیف بنتی تھی، اللہ نے اس کو وہیں رکھا۔ ٹھیک ہے؟ تو کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے اپنے جو معاملات ہیں، خاص طور پہ اپنی شکل و صورت اور اپنی تخلیق کے اوپر، اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی کوشچننگ نہیں کرنی، کبھی بھی شکوہ نہیں کرنا کہ اللہ تم نے ہمیں ایسے کیوں پیدا کیا۔ کبھی امیجن کیا کہ آپ کا رب آپ چاہتا تھا کہ آپ چھوٹے رہیں، آپ کا رب چاہتا تھا کہ آپ کا رنگ جو ہے وہ سرخی مائل ہو، یا آپ کا رنگ وہ گندمی ہو، آپ کا رب چاہتا تھا کہ آپ کا رنگ جو ہے نا وہ زیادہ بلیک ہو، آپ کا رب چاہتا تھا کہ آپ نہ اتنے خوبصورت نہ ہوں، آپ کا رب چاہتا تھا کہ آپ کے بال اتنے لمبے نہ ہوں، وہ کم ہوں، آپ کا رب چاہتا تھا کہ آپ کا فیس کٹ اتنا اچھا نہ ہو جتنا باقیوں کا۔ تو کبھی امیجن کیا کہ جب ہم اس چیز کو امیجن کریں گے نا کہ یار یہ جو جیسے میں پیدا کی گئی ہوں نا، یہ ایسے میں اللہ تعالیٰ نے ایسا مجھے چاہا، مطلب اللہ نے پہلے میرے بارے میں سوچا کہ میں اس کو ایسا بناؤں، تو ایسا بنا دیا، پھر کیا میں اس رب کی سوچ کے اوپر کوشچن کر رہی ہوں؟ اور اسی طریقے سے جب ہم کسی اور کو دیکھ کر کمنٹنگ کرتے ہیں نا، خاص طور پر اللہ فرماتے ہیں کہ ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو کثرت سے تانے دینے والا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری آنکھوں کی خیانت سے واقف ہے۔
कि जब तुम्हारी आंखें इशारे करती हैं, इशारों इशारों में नहीं, जो हम जैसे बैठी हुई खवातीन अक्सर महफिलों में जब बैठी होती है तो हम लोग किस तरीके से इशारा कर रही होती है, खासतौर पर शादियों में, कि ऐसे आंखों से इशारा करके कहती हैं कि सूट देखा इसका, कैसी ड्रामा बन के आई हुई है, उसको उस फलां का अबाया देखा, फलां को देखा कैसा ओल्ड मेकअप करके आई हुई है, फलां का फलां चीज देखी कैसी है। तो अल्लाह कहते हैं कि हम तुम्हारे उन इशारों को भी जानते हैं, जो तुम अपने मुंह से तो नहीं कहते, मगर तुम्हारी आंखें तुम वो इशारे करती हैं, हम उसको भी जानते हैं। तो इसलिए कभी भी अल्लाह ताला की, जो अल्लाह ने मखलूक पैदा की है उसके अंदर कभी भी क्वेश्चनिंग हरगिज भी ना करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसे उसके हालात में, उसके मामलात में हर तरह से उसे परफेक्ट पैदा किया है, जैसा अल्लाह ने चाहा वैसा पैदा किया, ठीक है। तो इस आयत को हमने याद करना है इंशाअल्लाह ताला। मैं इसका आपको तजवीद बता देती हूँ। हम इसको तजवीद के हिसाब से एक बार इसको गो थ्रू कर लेते हैं। हाँ, अल्लदी, जाल बारीक होगा, लाम भी बारीक होगा, अल्लदी, इसको मोटा नहीं करना, ठीक है। अल्लदी, खा मोटा होगा, कॉफ मोटा होगा, अल्लदी खलक सबअ, अल्लदी खलक सबअ, बा साकिन है, तो बा के ऊपर क्या होगा, कलकला होता है, बा साकिन के ऊपर कलकला होता है, जिस तरीके से हमने लिया बलुअकुम के ऊपर किया था, ठीक है। जैसे अब, अज, अक, अत, और इस तरीके से पांच ये अल्फाज होते हैं जिन साकिन हरूफ के, जिनको वक्की आवाज को हिलाकर पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से सबअ समावातिन, समावातिन, ता भी बारीक होगा, तिबाqa, तो मोटा होगा, कॉफ मोटा होगा, ठीक है। तिबाqa। अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स ने वॉइस मैसेज भेजे हुए थे, तो उन्होंने इस पिछली वाली आयत को इस तरह पढ़ा हुआ था, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अमला, इस तरीके से नहीं करना, ठीक है। आगे अलिफ है ना, एक और लाम के बाद अलिफ आ रहा है, तो इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। एक अलिफ के बराबर लंबा कैसे होता है, कि हमने एक आराम से अपनी एक फिंगर जो है वो आराम से खोल ली है, उतनी मिकदार जितनी देर में एक आराम से, आराम आराम जितनी आराम से हम एक फिंगर खोलते हैं ना, मतलब ना ही ज्यादा कम स्पीड में, ना ही ज्यादा बहुत तेज स्पीड में, इसे कहते हैं एक अलिफ के बराबर मिकदार। और एक और भी आपको तरीका बताती हूँ। जैसे एक होती है आवाज आ, और एक होती है आ, ये आ, ये है आवाज हमजा ज़बर आ, हमजा ज़बर ई, हमजा पेश उ, आ, ई, उ। अब इस आ को दो बार कर दो, आ, आ। अब इस दो आ को मिलाएंगे तो एक अलिफ बनेगी, ऐसे आ, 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 ये है एक अलिफ, ठीक है। उम्मीद है बात वाज़ेह हो रही होगी। लेकिन फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो उसे नोट कर लिया करें और क्लास के बाद में लाजमी पूछा करें। अच्छा, तो अमल, अमला नहीं करेंगे, अमला, ठीक है। इसी तरीके से तयबा को, तो नेक्स्ट टाइम इस आयत में ये गलती ना हो जिनकी ये पहले गलती आई है। मा तरा, सिंपल है, कोई खास रूल अप्लाई नहीं हुआ। तरा, रॉ के ऊपर खड़ी जबर है, खड़ी जबर हो तो रॉ मोटी पड़ जाती है, खड़ी जबर हो या जबर हो या पेश हो, रॉ मोटी पड़ जाती है। हम बार बार इसकी बात करते हैं, कल भी की थी, परसों भी की थी। फी, फा जेर या फी, या साकिन जिससे पहले जेर हो या ये मद्दा बनती है, तो इसे थोड़ा सा लंबा करेंगे। एक अलिफ के बराबर खल्की, कॉफ मोटा, खा मोटा, रॉ के ऊपर मुशद्दद है और रॉ के ऊपर जबर भी है, तो रॉ को सख्ती से अदा करेंगे। मा तरा फी खल्किर, किर। अब रॉ को, कॉफ को कुछ लोग क्या करते हैं कि रॉ को तशदीद करने के चक्कर में कॉफ को बारीक कर देते हैं, खल किर, किर नहीं, किर नहीं करना, किर करना है, खल किर। रॉ भी मोटी और कॉफ भी मोटा, ठीक है। खल्किर रहम, हा वस्ता हलक से अदा होगा, रहमानी मिन तफावुत, ठीक है। फरजिल, जीम आइन अपनी जगह से अदा होंगे, आइन वस्ता हलक से अदा होगा, ठीक है। जीम तो सबको आता ही है सही जगह से अदा करना। फरजिल बसरा, स्वाद मोटा, रॉ मोटा, स्वाद के ऊपर जबर, स्वाद हमेशा मोटी पड़ी जाती है, ठीक है। बसरा, हल, हल जो है वो ये दूसरे वाला हा है, जो कि सीने के करीब से निकलता है, हा, हा, ये वाला हा है ये, ठीक है। एक होता है हा और एक होता है हा, ठीक है। ये हा तो हमारे, हम बहुत आसानी से निकलता है हमारे हम सब के हलक से, लेकिन ये जो हा है ये मुश्किल से निकलता है, ठीक है। तो इसलिए आपने बस इसके दरमियान के डिफरेंस को देख लेना है। हल तरा मिन फुतूर, तो मोटी और रॉ भी मोटी, ठीक है। फुतूर। अब मैं इसको एक बार तजवीद के साथ तिलावत के अंदाज में पढ़ती हूँ, फिर उसके बाद आप लोग इसको, जिनको याद हो जाए याद कर लें बैठ के, 5 मिनट, बेशक 2 या 3 मिनट, जितने, जब तक आप लोगों को अगर याद हो जाती है, तो जिन्होंने जुबानी सुनाना है वो बताकर जुबानी सुना दे, वरना बाकी सारे तजवीद एक बार मुझे सुना दीजिए, फिर याद करके ग्रुप में सेंड कीजिएगा इंशाल्लाह ताला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. दोहराएं, सुनाएं, याद करें बैठ के, और जिसको याद हो जाए वो सुनाए फिर. بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن रॉ الرحيم मोटी नहीं की ना. आप जी मैम मेरा दिल करता है यहाँ पे ना ऑनलाइन कोई डांटने का या फिर बिस्मिल ऑनलाइन कोई थप्पड़ थप्पड़ लगाने का ना जी कोई होना चाहिए जी सारे मैम मामले. जी मैम जी मैम सॉरी मैम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शाबाश. الذي خلق سبع नहीं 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 चलता, नहीं नहीं, السماوات बात सुनो मेरी प्यारी, बात जी सुनो. मैम जी बा मैम को ना जी मैम मैंने बताया ना कि बा के ऊपर करकला करेंगे तो जी आपने मैम कैसे कलकला जी मैम सब जी मैम सॉरी जी मैम الذي خلق नहीं नहीं नहीं, سبع सब ऐसे बोलो, सब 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 सब. अब नहीं, होंठों को ना रोकना नहीं है, होंठों को ना मिलाना नहीं है, ऐसे नहीं करना. जी मैम सब सब नहीं, सब सब अब अज. सब हाँ, सब सब शाबाश शाबाश. سبع سماوات طباقا समावा, ما ترى समावा, आहिस्ता आहिस्ता. سماوات سماوات طباقا ما नहीं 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 ترى नहीं, गलती निकाली थी ना मैंने जी मैम कि इस तरह जी अमला मैम अमला नहीं करना, तिबाका नहीं करना, तिबाका अलिफ पढ़ना है ना. जी मैम बोलो. طباقا ما शाबाश. ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور शाबाश माशाल्लाह. इसी तरीके से आप मेरी बात मानते रहे ना, इंशाल्लाह जी ताला मैम आप बहुत खूबसूरत कुरान पढ़ने लग जाएंगी. इंशा और जी मैम अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह बहुत बरकतें दे. और मेरी बातों का गुस्सा किसी आमीन ने भी नहीं समा करना, और बस पढ़ते नहीं जाना है नहीं चुप मैम करके. जी मैम ठीक जरूर है ना. अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाकुमुल्लाह बहुत खैर इल्म देंगे इंशाल्लाह ताला. आमीन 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 इंशाल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق 7 سماوات طباقا तो मोटी ما करें, तो मोटी करें. طباقا ما तो भी और ترى कॉफ भी. في अल्लाह से दोबारा पढ़ें, अल्लाह से दोबारा पढ़ें. الذي خلق 7 سماوات طباقا अब वेट, अब वेट, ما वेट ترى वेट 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 वेट. الذي خلق, कॉफ मोटा, खा मोटा, कॉफ मोटा. الذي خلق, सिर्फ इतना पढ़े. الذي خلق शाबाश. 7 سماوات طباقا. 7 سماوات طباقا तो मोटी करें, طباقا. طباقا आगे पढ़ें अभी. طباقا ما ترى في خلق नहीं, الرحمن लाम साकिन है. خلق खल्क खल्क. خلق خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور
देखें बा के ऊपर क्या है, जबर है ना, स्वाद के ऊपर भी जबर है, जी। रॉ के ऊपर भी जबर है, तो क्या बनेगा? बसर बसर। शाबाश, स्वाद को मोटा करें, बसरा। फर्ज फर्ज इल बसर। जीम के नीचे जेर है चंदा, जीम के नीचे क्या है, जेर। फर्ज इल बसर। हाँ, स्वाद मोटी करें, फर, रॉ मोटी करें, रॉ मोटी करें, रॉ साकिन से पहले जबर आ रही है तो रॉ मोटी पड़ जाएगी। फर, फर जी बसरा, फर्ज इल बसर। बासा, बासा करें, बसरा। बसर। शाबाश, अब दोबारा पढ़ें, बसर। फर जी बसरा। फर्ज इल बसर। शाबाश। बस इस गलती को आपने ना, जिस चीज की मैं जो मिस्टेक यहाँ पर निकाल रही हूँ ना, वो उसको याद रखे, और याद करते हुए ना मुझे दोबारा फिर मैं, मुझे याद नहीं रहती हैं आपकी आवाजें जिस जिसकी जो गलती होती है। तो अब आपने ये जो गलती मैं अब निकाल रही इंशाल्लाह। हूँ वो अब बाद में ना आए आपके असाइनमेंट में। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في الخلق माँ، الرحمن من माँ ما ترى في تا خلق باریک، الرحمن تا باریک، ما ما ترى ترى، في آہستہ ما آہستہ جانا ہے. ترى في ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور یہاں سے دوبارہ هل پڑھیں، ترى خلق الرحمن من تفاوت. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر فر هل جی، ترى ایک منٹ ایک منٹ، فر جی فارجع عل، ایک ایک البصر لفظ کو واضح کرنا ہے، یہ نا یہاں پہ کچھ مجہول ہو جاتی ہے بات. فر فارجع عل بصرا. فارجع البصر هل شاباش، ترى من فطور. ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. الذي خلق سبع سماوات طباقا تو موٹی کریں، ما ترى ریپیٹ ریپیٹ طباقا. ریپیٹ. Start سے ہوں. الذي خلق سبع سماوات طباقا نہیں نہیں، تا باریک، تا ما تا پڑھ رہی ہو چندہ، تو نہیں پڑھ رہی، تا پڑھ رہی ہو. تو طباقا ایسے پڑھو، تو طا تو سے توتا، تو طا طیبا طیبا. نہیں، طباقا تیبا کا ہو رہا ہے، تیبا نہیں، تو تی تی، تو سے تی، تیبا. دوبارہ پڑھیں، آواز کٹ گئی. طباقا اب ٹھیک ہوا ہے، اب پڑھیں الذی سے. الذي خلق سبع سماوات طباقا شاباش. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل سعود موٹا. ترى من فطور. بصرة ہوں، آگے. هل ترى من فطور. ٹھیک ہے، شاباش، بارک اللہ فیک. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. شاباش، بارک اللہ فیک. یہ آپ لوگ لیو نہیں کریں، ابھی ہم نے کچھ اور پڑھنا، کہ دعائیں نہیں پڑھنی. 2 دن ہو گئے ہیں دعا نہیں پڑھ رہے. سنائیں سنائیں. آواز نہیں آ رہی نسا آپ کی.
الذي خلق ما ترى في وارجع البصر هل ترى من فطور. निशा आपकी ना आवाज नहीं आई मुझे, तो आप ना मुझे वॉइस मैसेज कर दीजिएगा, और ना ग्रुप पे मैसेज करेंगे जिस जिसने लीव किया है वो दोबारा वापस आए, आज आगे भी पढ़ना है आज इंशाल्लाह। आज एक थोड़ी सी एक्स्ट्रा क्लास लेंगे। मैंने मैसेज कर दिया। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा। अच्छा जी, उम्मीद है सिस्टर मलिहा आपने सुना दिया ना। नहीं मैडम, मतलब अभी सुनाना है मैंने। सुनाए। एक मिनट। मैंने हमें आपकी आवाज नहीं आ रही। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जरा ना माइक को अपने करीब करें, मुंह के करीब करें माइक्रोफोन को। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहीं रुक जाएं, यहीं अल्लज़ी यहीं यहीं रुक जाएं, यहीं रुक जाएं। बिस्मिल्लाहिर हिर रहमानिर रहीम। पढ़े बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर हा, रहीम। हा को वाजे करें, बिस्मिल्लाही ही हा। हा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आवाज नहीं आ रही मुझे, आपकी आवाज कट रही है बहुत। मैडम थोड़ा नेट का इशू हो रहा है। अच्छा, आपने सिस्टर मलिहा, बिस्मिल्लाह। आपको ना मैं हवाले करूँ निसा फातिमा के, ठीक है। सिस्टर निसा से आपने ना पर्सनली इनसे राब्ता करना है, और ये आपको ना याउजुबिल्ला बिस्मिल्लाह आपकी ठीक करवाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है सिस्टर निसा। ठीक है मैडम, मैं एक्चुअली मैं ना मैं फर्स्ट टाइम मैं कर रही हूँ ना तजीद के साथ, मुझे कोई अभी मसला नहीं, इसका सही कोई आइडिया मसला नहीं नहीं, है। आपने परेशान नहीं होना, अच्छा बस ऐसा होगा। हिम्मत नहीं हारनी, ठीक है। बहुत लोगों के कुरान ठीक है मैडम। बहुत ज्यादा ज्यादा खराब होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला अपनी रहमत के जरिए उनकी कोशिश को देखते हुए, उनकी नीयत को देखते हुए अल्लाह ताला उनके ऊपर खास फजल फरमाते हैं, यहाँ तक कि वो कारिया बन जाती हैं लड़कियां, जिन्हें कभी सही से कुरान पढ़ना नहीं आता। इसलिए हिम्मत कभी नहीं हारनी। और याद रखना है कि जो नबी वसल्लम ने ठीक है फरमाया कि मैडम। जिस शख्स के जो शख्स कुरान का माहिर हो, तो वो तो बरगजीदा फरिश्तों के साथ होगा, बुजुर्ग फरिश्तों की सफ में होगा क़यामत के दिन। लेकिन जिस शख्स को कुरान पढ़ने में मुश्किल होती हो और वो अटक अटक कर पढ़ता हो, तो फहुआ अजरान, उसके लिए दो अजर हैं। यानी आप लोग जो सीख रहे हैं उनके लिए दो अजर हैं, दो नेकी हैं आप लोगों के लिए। इसलिए कभी भी आपने डिसहार्ट नहीं होना, ठीक है। सिस्टर निसा आपको ना इंशाल्लाह ठीक ताला है, थैंक आपकी यू ये मैडम। ठीक करवाएंगी, आउजुबिल्ला बिस्मिल्लाह खास तौर पे। थैंक यू मैडम। ठीक हो गया। अच्छा जी, हमने आज पढ़ना है अऊज़ुबिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयतल कुर्सी आज हमने देखनी है, जो कि दुआओं के सेक्शन के अंदर हमारी पहली दुआ है, रात को सोने के अज़कार। आप जानते हैं कि हमने बैनर के अंदर ये बात वाज़ेह भी की थी कि हमारी दो चीज़ें हम पढ़ाएंगे इसके अंदर। एक तो सूरह मुल्क आपको तजवीद और तफसीर के साथ पढ़ाई जाएगी और आपको हिफ्ज़ करवाई जाएगी। और सेकंड बात ये थी कि आपको रात को सोने के जितने भी अज़कार हैं वो आपको याद करवाए जाएंगे। रात को सोने के अज़कार के अंदर मैंने कुरान और हदीस से साबित शुदा, जो मुस्तनद हदीस से साबित हैं, ऐसी 15 दुआएं निकाली हैं जो कि अल्लाह के रसूल रात को सोने से पहले पढ़ने का एहतमाम करते थे, ठीक है। हमें आमतौर पर सिर्फ अल्लाह बिस्मिका मुतु अहिया याद होती है, जबकि अल्लाह के रसूल ने 15 ऐसी दुआएं पढ़ी हैं रात को सोने से पहले, ठीक है। तो मैं इंशाल्लाह ताला हम लोग कोशिश करेंगे कि हम मिलके इसमें इंशाल्लाह इसको याद करें और इसकी तरफ इंशाल्लाह ताला बढ़ें, ठीक है। तो उनमें से पहली पहली जो सबसे जो अजीम आयत है और अजीम दुआ है वो है आयतल कुर्सी। तो आयतल कुर्सी आज हम लोग इंशाल्लाह ताला देखेंगे। मेरी ये बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि मैं आयतल कुर्सी आप लोगों को इसकी तफसीर भी बताऊं, पढ़ाऊं। और लेकिन टाइम मैं फिर रोज डेली यही बात होती है कि सिर्फ 7 मिनट रह गए हैं और मुझे 7 मिनट में इसको कवर करना है। अल्लाह ताला मुझे तौफीक के खास अनायत फरमाए और मुझे फसाहत अता करें कि मैं इसको जल्दी से कंसाइज कर दूं सही मायनों में। अच्छा जी, अल्लाह ला इलाहा इल्लहु, अल्लाह अल्लाह, ला नहीं है कोई, इलाह माबूद, इल्ला सिवाय हुआ उसके,
اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اللہ وہ ذات ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ پہلے ایک بات یاد رکھیں کہ یہ جو آیت الکرسی ہے یہ قرآن کی سب سے عظیم ترین آیت ہے۔ قرآن کی سب سے جو عظمت والی آیت ہے وہ آیت الکرسی ہے۔ کیوں؟ کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی ہر قسم کی صفات بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کو یعنی کہ جو تعارف ہے نا وہ اس کے اندر ڈالا گیا ہے، تو اس لیے قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے، جس کو صبح شام، صبح اذکار میں، شام کے اذکار میں، رات کو سونے کے اذکار میں، اور ہر فرض نماز کے بعد اس کو پڑھنا مسنون ہے، اور وہ بہت زیادہ اجر کا حامل ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں تک کہ فرض نماز کے بعد تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اس کے اور جنت میں اتنا فاصلہ ہے یعنی کہ جتنا اس کے سانس کے نکلنے کا، یعنی سانس نکلتے ہی وہ شخص انشاءاللہ جنت میں جائے گا، تو اس لیے اس کا اہتمام کیا کریں، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم دیکھیں گے ایسا کیا ہے کہ اس آیت یہ آیت اتنی زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو، سب سے پہلے انکار ہے الہ کا، کہ کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے، یعنی ہمارا سر کسی کے سامنے نہیں جھک سکتا سوائے اللہ کے، ہماری گردن کسی کے سامنے نہیں جھکے گی سوائے اللہ کے، پکارا جائے گا تو اللہ کو، مانگا جائے گا تو اللہ سے، رزق مانگنا ہو، اولاد مانگنی ہو، سکون مانگنا ہو، عزت مانگنی ہو، گھر مانگنا ہو، کچھ بھی دنیا و جہاں مافیہ میں کی جو بھی کسی کی بھی قسم کی کوئی نعمت اگر کسی کے ہاں موجود ہے یا کچھ بھی ہم نے مانگنا ہے تو وہ کس سے مانگنا ہے؟ صرف اللہ سے۔ اور الہ اس کے سوا کسی کے آگے سر نہیں جھکے گا۔ الہ کہتے ہیں معبود کو، جس کو پکارا جائے، جس کی پرستش کی جائے، جس کو اپنا بڑا مانا جائے، اس سے بڑا کسی کو نہ مانا جائے، یہ ہے الہ۔ تو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی ایسی ذات موجود نہیں ہے، نہ کوئی پیر، نہ کوئی فقیر، نہ کوئی گدا، نہ کوئی بادشاہ، نہ کوئی بھی نہیں کہ جس کے سامنے آپ اپنی گردن کو جھکا سکیں، جس کے خوف کو آپ اللہ کے خوف سے بڑھ کر محسوس کر سکیں، یا جس کی محبت آپ کے دل میں اللہ سے بڑھ کر ہو، یا جس کی چاہت آپ کے دل میں اللہ سے بڑھ کر ہو۔ اگر ہمارے دل میں اللہ کی چاہت سے بڑھ کر کسی اور کی چاہت ہے، اللہ کے سے بڑھ کر کسی اور کا خوف ہے ہمارے دل میں، اگر اللہ سے بڑھ کر ہمیں کسی اور کی ذات پر توکل ہے، مطلب کہ اگر میں اپنی ذات کو، میں اکثر یہ مثال دیتی ہوں خاص طور پر ہم خواتین کو، کیونکہ ہم لوگ بڑی ایموشنل ہیں، یقین کریں واللہ، میں اپنی ذات کو بھی اگر جھانک کے دیکھوں میں خود بھی ایسی ہی ہوں۔ ہم لوگ اپنے رشتوں کے بارے میں بہت کانشیس ہوتے ہیں، خاص طور پہ اپنے ہسبینڈس کے بارے میں، ہم لوگوں کی عورتیں جو بہت محبت کرنے والی ہوتی ہیں، ہم لوگ نا ان کے اوپر پورا ریلائی کر دیتے ہیں، مطلب ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو ہمارا رازق ہمیں رزق دینے والا ہے قسم کا، مطلب ہمارا جو نان نفقہ چل رہا ہے وہ ہمارے شوہر کی وجہ سے چل رہا ہے، اگر یہ فوت ہو گیا تو مطلب میرا تو ختم ہو جائے گا معاملہ۔ ہم لوگ اس کی جو رزق کی دعائیں بھی ایسے مانگ رہے ہوتے ہیں، اس کی صحت کی دعائیں ایسے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ اگر یہ مر گیا تو مطلب محبت تو جائے گی لیکن ہمارا جو رزق کا جو دروازہ ہے ایک قسم کا وہ بند ہو جائے گا، مطلب میں پھر کہاں سے کھاؤں گی، میرے بچے کہاں سے کھائیں گے، ہائی میرے تو بچے بھی بہت چھوٹے چھوٹے ہیں۔ اس کا مطلب ہم نے اللہ کو رازق نہیں بنایا ہوا، ہم نے اپنے شوہر کو رازق مانا ہوا ہے، ان ڈیپتھ، ٹھیک ہے، ان ڈیپتھ۔ میں ہم منہ سے تو نہیں کہتے کہ ہمارا شوہر ہمارا رازق ہے، لیکن ان ڈیپتھ ہم نے اس کو مانا ہوا ہے۔ اگر ایک عورت نے اللہ کو ہی اپنا رازق مانا ہو اور اپنے شوہر کو رازق نہ مانا ہو، صرف اس نے اسے وسیلہ مانا ہو کہ یہ صرف اللہ کی طرف سے ایک مقررہ مدت تک مجھ تک رزق پہنچانے کا ایک وسیلہ ہے جو اللہ نے اس کو میرا بنایا ہے، میرا حاکم اللہ نے اس کو بنا دیا دنیا کے اندر، اللہ نے مجھے اس کو مجھ سے بڑا درجہ دے کے، تو اس سے اس طرح کیا ہوگا کہ عورت جو ہے اس قسم کے شرک سے بچ سکتی ہے جو وہ انجانے میں کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یاد رکھیں، توکل کس کا؟ اللہ کا، صرف بھروسہ اللہ پر، اسباب پر کبھی بھروسہ نہیں کرنا کہ ہاں میرے پاس تو گھر ہے، میرا گھر تو بہت اونچی جگہ پر ہے، پہاڑ پر ہے، تو مجھے سیلاب نہیں آ سکتا، مجھے فلاں چیز میرے پاس تو بڑا کاروبار ہے، اگر میرے کچھ ہو بھی جائے تو میرے پاس تو یہی ایسٹس یہاں پڑے ہوئے ہیں، فلاں بینک میں اتنا پیسہ پڑا، فلاں بینک میں اتنا پڑا، تو مطلب میں سروائیو کر لوں۔ ان کے اوپر کبھی بھروسہ نہیں کرنا، صرف اللہ کے ذات پہ بھروسہ کرنا، ٹھیک ہے۔ اللہ کے ذات سے بڑھ کر کسی سے محبت نہیں کرنی، چاہے وہ پھر آپ کی اولاد ہو، چاہے پھر وہ آپ کے ہسبینڈ ہو، چاہے وہ دنیا میں کوئی شخص بھی موجود ہو، اس سے بڑھ کر اللہ کی ذات سے محبت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ جب جہاں بھی کہیں آپ کو لگے نا کہ یہ محبت اللہ سے بڑھ کر میری ہو رہی ہے، اس شخص کے ساتھ، فلاں ہستی کے ساتھ، فلاں اولاد کے ساتھ، تو وہ سمجھ لیں کہ آپ کی آزمائش کا اور آپ کے زوال کا وقت شروع ہو رہا ہے، پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ پھر اسی کے ذریعے آپ کو آزمائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اے ایمان والو، ان من ازواجکم و اولادکم فتنہ، کہ تمہارے جو ازواج ہیں، تمہارے بعض جو بیویاں، یعنی بیویوں کے لیے شوہر، ازواج یعنی زوج، اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، تمہارے لیے آزمائش ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں ایک دوسرے کے ذریعے سے آزماتے ہیں، ٹھیک ہے، بعضکم من بعض، ایک دوسرے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں ایک دوسرے کے ذریعے سے آزماتے ہیں۔ تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ہمارے دل میں کسی شخص کی بہت زیادہ محبت آ جاتی ہے، کسی شخص کے اوپر بہت زیادہ بھروسہ آ جاتا ہے، اور وہی ہمیں بٹرے کرتا ہے بعد میں، وہی ہمارا وہ بھروسہ توڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کر کے ہمیں دکھاتے ہیں کہ تم نے کیا کرنا ہے، ہر شخص سے بڑی محبت
میری رکھنی ہے دل میں، سب سے بڑھ کر توکل مجھ سے رکھنا ہے، سب سے بڑا خوف میرا رکھنا ہے۔ اچھا سب سے بڑی بات، اللہ کے علاوہ کسی شخص کا خوف بھی اپنے دل میں پالنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے، وہ بھی ایک شرک کی قسم کے اندر آ جاتا ہے، چاہے وہ بھی دنیا کا کوئی بھی انسان ہو، کوئی بھی تنظیم ہو، کوئی بھی حکومت ہو، کچھ بھی ہو، اللہ سے بڑھ کر کسی کا خوف اپنے دل میں محسوس نہیں کرنا۔ جان لیں، ایک بات یاد رکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ اگر نہ چاہے تو کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کی آنکھیں اندھی کر دیتے ہیں، لوگوں کے کان بہرے کر دیتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ایک یاد رکھیں کہ شیر آپ کو کاٹ نہیں سکتا، سانپ آپ کو ڈس نہیں سکتا اگر اللہ نہ چاہے، کیونکہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر پتا تک نہیں ہلتا، تو پتا نہیں ہلتا تو شیر کی مجال ہے کہ شیر آپ کو آ کے کاٹ لے، چاہے وہ آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہو، وہ آپ کو کھا لے، یہ سانپ آپ کو ڈس لے، نہیں ڈس سکتا، سانپ کی مجال ہی نہیں ہے، ایک پتے کی مجال نہیں ہے، کتنا سا ہوتا ہے پتا، وزن بھی نہیں ہوتا، ہم ہاتھ میں سے انگلی میں 2 انگلیوں میں پکڑ کے مسل دیتے ہیں، پتے کی اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مرضی کے بغیر نیچے گر جائے، تو اتنے بڑے سانپ کی، اتنے بڑے کسی اور چیز کی، مخلوق میں سے کسی کی کتنی مجال کہاں سے آگے کہ وہ اللہ کی اذن کے بغیر آپ کو ہرٹ کر سکے۔ اس لیے لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ میرا یہ سر کٹے گا تو صرف اللہ کے لیے، میرے دل میں خوف ہوگا تو صرف اللہ کا، میری ذات کسی کے آگے جھکے گی تو صرف اللہ کے نام پر ہی گردن جھکے گی، نہ کسی پیر کے آگے جھکے گی، نہ کسی فقیر کے آگے جھکے گی، نہ کسی گدھا کے آگے جھکے گی، نہ کسی بادشاہ کے آگے جھکے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہے اللہ لا الہ الا اللہ، اللہ لا الہ الا ہو کا مطلب۔ اور اسی کے اندر ہمارا لیس دین 1 منٹ رہ گیا ہے، اور میں نہیں مکمل کر سکی اس کو، بہت بہت معذرت آپ سے بھی، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ اس کو کرتے رہیں، اور لیکن آپ نے، میں اس کی تجوید پڑھ کے آپ کو سنا دوں گی، آپ نے اس کو یاد کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھے سے یاد کر کے آپ نے کل سنانا ہے اس کو، تجوید ہمیں تفسیر اس کے آہستہ آہستہ روز روز کرتے رہیں گے جتنا جتنا ٹائم ملا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ کسی کا کوئی سوال ہے تو مجھے گروپ میں میسج کر دیں، کیونکہ اب لیس دین 1 منٹ رہ گیا، کسی بھی وقت میٹنگ خود بخود اینڈ ہو سکتی ہے۔ بارک اللہ بکم وسلمکم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔